बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आइए चलते हैं आज की धुआंधार तकरीर की तरफ जो कि सदर लाहौर हाई कोर्ट बार ने की। उन्होंने कहा कि जब तक इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती कायम नहीं होगी तब तक ये तहरीक जारी रहेगी। और क्या कहा, आइए नादरीन देखते हैं ये वीडियो। ये वो फस्तायत और आमरीत की सोच है, उसका नतीजा है जिसकी वजह से आप और मैं अपने बच्चों का मुस्तकबिल इस मुल्क के अंदर खतरे में समझ रहे हैं। मैं समझता हूं लाहौर में मुतनाज़ा अदालतें जो हैं वो एक बिल्कुल माइनर इशू है, जैसा कि पहले मुकर्रीन ने कहा कि एक सिटिंग में ये मसला हल हो सकता है। 780A की जो दहशतगर्दी के मुकदमात हैं, जो इनको जेब भी नहीं देता, जो इनकी अपनी जजमेंट के पैरामीटर के खिलाफ हैं, मैं समझता हूं वो भी कोई बड़ी वजह नहीं है। मैं आज मीडिया के तवज्जुह से ये बात बताना चाहता हूं, इस मुल्क में जिस तरह से जमहूरी कुव्वतों को दीवार के साथ लगाया गया, जिस तरह से इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी का तहस नहस किया गया, जिस तरह से इस मुल्क में आइन की बालादस्ती को कॉम्प्रोमाइज किया गया और जिस तरह से इस मुल्क की अदलिया को लौंडी और गुलाम बनाया गया, इसके पीछे वो सोच है, ये सारी एक साजिश है कि एक ही आवाज है जो मीडिया की आजादी की बात कर सकती है, एक ही आवाज है जो अदलिया की आजादी की बात कर सकती है, एक ही आवाज है जो इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी की बात कर सकती है, एक ही आवाज है जो इस मुल्क में आइन की बालादस्ती की बात कर सकती है। और वो आवाज जो है वो मेरे वकला की आवाज है, जो 1947 से शुरू हुई और ये ताकतवर आवाज जो है 2007 में जजेस भाली की तहरीक में भी सारी दुनिया ने सुनी और एक्नॉलेज किया। और ये आजादी हक की तहरीक जो है ये दोबारा से शुरू हुई है इंशाअल्लाह ताला। ये सिर्फ मॉडल टाउन के इशू के ऊपर और मेरे वकला के खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात के खात्मे के बावजूद भी तहरीक खत्म नहीं होगी। ये तहरीक इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ की बहाली तक, इस मुल्क में बुनियादी इंसानी हकूक की बहाली तक और इस मुल्क में आइन की बालादस्ती तक कायम होने तक इंशाअल्लाह ताला जारी रहेगी। इस मुल्क की 25 करोड़ आवाम जो है वो सिर्फ वकला को अपनी उम्मीद की किरण समझते हैं। हम इंशाअल्लाह ताला, मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं अपने पूरे मुल्क, अपनी कौम से ये वादा करता हूं कि आपको वकला कभी मायूस नहीं करेंगे। आपके हकूक की ये जंग लड़ेंगे, लड़ते रहेंगे। और जो एक छोटी मोटी बात चल रही है कि यहां जो है एक चीफ जस्टिस साहब जो हैं ये बैठ गए हैं, अभी अहमद अवैस साहब ने हमारी आसानी हमारे लिए पैदा कर दी, वरना लाहौर बार एसोसिएशन की तरफ से एक और रेफरेंस भी तैयार है। और रफाकत तनोली जिसके 2 बच्चों को इसकी बेटी ने कुचला, वो रेफरेंस भी तैयार है, जो सारी की सारी ये कहते हैं कि जजेस के काम में मुदाखलत ना की जाए। आप कैसे मुदाखलत कर सकते हैं? कल आपने आईजी पुलिस को 10 फोन किए, मेरे पास सीडीआर रिकॉर्डिंग मौजूद है आपकी, आपने 10 फोन किए और आप कैसे कहते हैं कि हम दूसरों के काम में मुदाखलत नहीं करते? आप इन्वेस्टिगेशन में मुदाखलत करते हैं। आप लोअर जुडिशरी को फोन कर करके कहते हैं कि वकला को 8-8 दिन के फिजिकल रिमांड के ऊपर पहुंचा दें। आप फोन कर करके कहते हैं कि इनकी जमानतें खारिज करें। आप फोन कर करके कहते हैं कि इनके घरों को मस्मार कर दें। ये अल्फाज हैं आपके, ये अल्फाज हमारे तक पहुंचे हैं। और आपकी घोषणात को तुम्हारी एक आमराना सोच और अमल की एविडेंस हमारे पास मौजूद है। तुमने जो चीफ मिनिस्टर पंजाब से पहली मीटिंग में कहा कि मैं वकला को सीधा करना चाहता हूं, वो भी हमारे इल्म में है। तुमने आते ही एक इंप्रेशन दिया लोअर जुडिशरी को। तुमने आते ही मेरे भाई जवाद अवान के केस में जिस जज ने केस ना बनते हुए डिस्चार्ज किया था, आपने उसको ओएसटी किया और आपने उसको सस्पेंड करके रहीम यार खान में रिपोर्ट करने को कहा।
اور جواد اوان کو آپ نے لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن انوائٹ کر کے وہاں بلایا، اور آپ نے اس کے بعد آتے ہی زاہد گرایا کے کیس میں آپ نے یہ وہ جو اس کو سزا دی، آپ نے جو سزا دی وہ بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی، آپ کو تو یہ بھی نہیں پتا، آپ کو یہ نہیں پتا کہ کنٹیمپٹ کا آرٹیکل 204 میں کیا قانون ہے، اور آپ نے وہ انلیگل ججمنٹ، یہ میں سارے اپنی پریزیڈیم کے بھی علم میں دینا چاہتا ہوں، میرے بھائی صدر ہائی کورٹ کو بھی یقینی بات ہے وہ چیز ملی ہوگی، مجھے بھی ریسیو کروائی گئی، آپ نے اس انلیگل ججمنٹ کو آپ نے لکھنے کے بعد پورے پاکستان کی بار ایسوسی ایشن کے صدور کو سرکولیٹ کر کے اور ججز کو سرکولیٹ کر کے آپ نے ریسیو کروائی تاکہ آپ کا ٹیرر قائم ہو۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے اس ججمنٹ کا، میں آپ کی اس ججمنٹ کا جو آپ نے مجھے ریسیو کروائی ہے اس کا انشاءاللہ تعالی میں جواب آپ کو بہت جلد اوپن میڈیا کے ذریعے آپ کو دوں گا۔ وہ چارج ہے ہمارا آپ کے خلاف کہ آپ کیسے وکلا کے نمائندوں کو ٹیرر کے ذریعے ڈرانا چاہتے ہیں۔ اور اسی طرح سے پھر آپ نے حافظ آباد کے میرے جنرل سیکرٹری کو محض ڈی سی کو یہ کہنے پر، ایک وکیل کے کام کہنے پر دہشت گردی کا مقدمہ درج کر کے اس کا مقدمہ آپ نے اٹک میں شفٹ کر دیا۔ یہ میرا چارج ہے، آپ کے اختیارات سے تجاوز کرنے کا یہ مس کنڈکٹ ہے آپ کا۔ آپ نے جو لاہور میں مقدمات میرے بھائیوں مہر حسن کے خلاف اور مدر نول کے خلاف درج کروائے، اس کے مندرجات آپ کے علم میں اس لیے دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے علم میں ہو کہ کس طرح کی جو دہشت گردی کے قوانین ہیں اس کو کس طرح سے مس یوز کیا جا رہا ہے۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ احمد سے فائل مانگی، وہ نہیں دینا چاہتا تھا پڑھنے کے لیے، فائل مانگ کے پڑھ کے واپس کی تو یہ دہشت گردی ہوگی، بم بلاسٹ ہو گیا۔ یہ ہے ان کے خلاف چار جو آج بھی کیمپ جیل کے اندر جو ہے وہ پابند سلاسل ہیں۔ یہ جرم ہے آپ کے وہ بھائیوں کا، یہ جرم ہے جس کی وہ پاداش میں جیل کے اندر موجود ہیں۔ اور اسی طرح سے میرے بھائی عظیم کے خلاف جو اور اس کے بھائی کے خلاف جو مقدمہ درج کیا گیا، اس کے کنٹینٹس یہ ہیں کہ تھانے میں جا کے کچھ ملزمان سے پوچھا کہ آپ کو کس مقدمہ کے اندر یہاں آپ پابند سلاسل ہیں، یہ دہشت گردی کی انہوں نے۔ اور اسی طرح سے آپ نے شیخ پورہ میں جو مقدمات کا اندراج کیا دہشت گردی میں میرے وکلا کے خلاف، اس میں مندرجات یہ ہیں کہ ایک احمد سے انہوں نے فائل مانگی، اس نے نہیں دی تو اس کے ساتھ تلخ کلامی ہوگی، یہ دہشت گردی، یہ ان کنٹینٹس کے اوپر آپ نے دہشت گردی کا مقدمہ قائم کیا۔ اور جواد اوان کے خلاف آپ نے کہا کہ اس نے عدالت کے اندر ایک جج کو دور سے مکہ لہرایا جس سے دہشت گردی ہو گئی۔ شیم آن یو اور شیم آن یور ایکٹ کہ آپ ایسے کنٹینٹس کے اوپر جو ہے وکلا کے خلاف دہشت گردی کے جھوٹے مقدمات کا اندراج کر رہے ہیں۔ اور آخر میں میری آپ سے گزارش ہوگی، اونچے اونچے ناموں کی تختیاں جلا دینا، ظلم کرنے والوں کی وردیاں جلا دینا، جنگ جیتنا چاہو تو کشتیاں جلا دینا۔ اور جب کل ہم نے اپنی بات کے ساتھ آج مجھے مختلف رات کو ٹی وی چینلز والوں نے پوچھا کہ یہ احتجاج تو دسمبر سے چل رہا ہے، یہ اچانک سے لاٹھی چارج کیوں؟ میں نے کہا جی ہم سے جرم ہو گیا کہ ہم نے اس ملک میں رول آف لا کی بات کر دی، ہم سے گناہ ہو گیا کہ ہم نے کہا کہ اگر رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں یہ بات موجود ہے کہ اگر محمد کی بیٹی فاطمہ بھی کوئی جرم کرے گی تو سزا دی جائے گی، پھر آپ اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھ کے دو معصوم شہیدوں کے قاتلوں کی سپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ نے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج کیوں ڈیلیٹ کروائی ہے؟ آپ 2 سال سے صفا مثل کے اوپر یہ بات کیوں نہیں آنے دینا چاہتے کہ لاہور ہائی کورٹ کی پراڈو جیپ کون چلا رہا تھا جس کو لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار اور پروٹوکول سپرداری کے اوپر لیا؟ آپ یہ بات آپ انصاف کے رستے میں رکاوٹ ہیں، یہ آپ کے خلاف اختیارات سے تجاوز اور اختیارات سے ماندرا جا کے جو اعمال ہیں آپ کے، یہ مس کنڈکٹ ہے اور یہ چارج ہے ہمارا آپ کے خلاف انشاءاللہ تعالی۔ اور آخر میں آپ دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنا اتحاد قائم رکھیے، اور اپنی خاص طور پہ آپ نے کل دیکھا کہ میرے دونوں سیکرٹری صاحبان نے آپ سے ہم نے وعدہ کیا تھا کہ آگے چلیں گے، فرنٹ فٹ پہ چلیں گے، اور میری قیادت نے
میرے بھائیوں نے ثابت کیا، میرے جنرل سیکرٹری اور سیکرٹری صاحبان نے سب سے پہلے گرفتاری بھی ہم نے دی، لاٹھیاں بھی ہم نے کھائیں، اور اس کے بعد میرے بزرگ، میرے بڑے بھائی چوری احسن بھون صاحب وہاں ٹیئر گیس انہوں نے فیس کی، انہوں نے لاٹھی چارج فیس کیا، مقصود بٹر صاحب وہاں موجود تھے، شفقت چوہان صاحب وہاں موجود تھے، اور اس طرح سے میری ساری قیادت تقریباً موجود تھی، اور مبشر رحمان صاحب کو، میرے ممبر پنجاب بار کونسل مبشر رحمان صاحب کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اس کو گرفتار کیا گیا، میرے بھائی ممبر پنجاب بار کونسل رانا آصف صاحب کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اس کو گرفتار کیا گیا، اور اس کے ساتھ بے شمار ہمارے 100 سے زیادہ وکلا کو زخمی کیا گیا اور 100 سے زیادہ وکلا کو گرفتار کیا گیا۔